اونچی آواز میں کہہ دیں یا رسول اللہ خوش میری سالت ہے عالم تیرا پلوانا خوش میری سالت
جملہ علماء کرام کے حوالے سے کہ ان کے دل کی رونق بحال ہو جائے گی. آپ ذرا مسکرا کے بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ. تمہاری نبوت ہے بول کے بتا دے سبحان اللہ. اونچی آواز میں بول دے سن یا رسول اللہ. تمہاری نبوت ہے محبتوں سے
साथ बोले सुभान अल्लाह। तुम्हारी नबूवत है روحانی فیض حاصل کرنے کے لیے کلام حضور مفتی اعظم